بسم اللہ الرحمن الرحیم، خوش آمدید۔ آج کے پروگرام میں ہم ایک اہم بیماریاں جو ہمارے عام روزمرہ حالات میں ہمیں جس کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس کو ہم زیر بحث لائیں گے۔ آج کا موضوع پانی سے پیدا ہونے والی بیماریاں ہیں۔ جیسے ہم نے پچھلے پروگرام میں ہم نے جو مختلف بیماریوں کے گروپس ہیں اس کو ڈسکس کیا تھا، تو جس میں کنجینیٹل بھی ہے، ٹرامیٹک بھی ہے، انفیکٹو بھی ہے، نیوپلاسٹک بھی ہے، میٹابولک بھی ہے، اور اسی قسم کی یہ بڑے بڑے گروپس ہیں۔ اس بڑے بڑے گروپس میں سے ہم آج ایک گروپ کو اٹھا رہے ہیں، اس گروپ کا نام ہے انفیکشیس گروپ، جو کہ جراثیمی، وائرس، فنگائی یا دوسری ریکیٹسیل، اسی قسم کی جو ہماری آرگنیزمس ہیں، چھوٹے چھوٹے آرگنیزمس ہیں جو کہ ہمیں ظاہر نظر نہیں آتے لیکن مقناطیس میں یا مائکروسکوپ میں ہمیں وہ نظر آتے ہیں، اس کے ذریعے جو پھیلنے والی بیماریاں ہیں جس کو ہم انفیکٹو گروپ کہتے ہیں، اور اس انفیکٹو گروپ میں اس کا جو سب گروپ ہے وہ ہے پانی سے پھیلنے والی بیماریاں۔ میں آپ کو یہ بتانا پسند کروں گا کہ یہ بیماریاں پانی سے جو پھیلتی ہیں یہ تین قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں۔ ایک جسے ہم خالصتاً ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ واٹر بورن ڈیزیزز ہے، کہ یہ پانی کے استعمال سے ہی یہ پیدا ہوتی ہیں۔ دوسرے نمبر پر جو پانی سے ہی متعلقہ ہیں، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پانی سے متعلقہ بیماریاں ہیں جسے ہم واٹر ریلیٹڈ ڈیزیزز کہتے ہیں۔ ایک تیسرا ہے جسے ہم پانی کے استعمال سے، جیسے پانی کو نہانے کے لیے استعمال کیا ہے تو واٹر واشڈ جو ڈیزیزز ہیں وہ اس کا ایک گروپ ہے۔ تو اس کے اندر تین گروپس آتے ہیں۔ تو تین گروپس میں سب سے پہلے ہم یہ کہیں کہ خالصتاً جو پانی کے سے پیدا ہونے والی امراض ہیں وہ کون سی ہیں۔ اس میں جو ٹاپ آف دی لسٹ ہے، جو سب سے سر فہرست آتی ہے، وہ ہے ڈائریا، پیچش، جسے ہم ڈسینٹری بھی کہتے ہیں۔ تیسرے نمبر کے اوپر پولیو، کہ پولیو ایک ایسی اہم بیماری ہے جو کہ پانی کے ذریعے ہی پھیلتی ہے۔ چوتھے نمبر پر یرکان، یرکان کے جیسے ہمیں معلوم ہے کہ مختلف قسمیں ہوتی ہیں، جس میں ہیپیٹائٹس اے ہے، بی ہے، سی ہے، ڈی ہے اور ای ہے۔ تو اس میں ہیپیٹائٹس اے اور ای ایک ایسی بیماریاں ہیں جو کہ پانی کے ذریعے پھیلتی ہیں۔ اس کے علاوہ ٹائیفائڈ، جیسے ٹائیفائڈ بخار ہے، جسے ہم میادی بخار کے نام سے بھی جانتے ہیں، تو ٹائیفائڈ بخار بھی پانی کے ذریعے پھیلنے والی بیماری ہے۔ جو اگلی بیماری ہے جو کہ پانی کے ذریعے پھیلتی ہے وہ ہے پیٹ کے کیڑے،